अपने होठों से चूम लूं आंखें तेरी, अपने होठों से चूम लूं आंखें तेरी, बेचैन कर दूं मैं सब रातें तेरी, अपने होठों से चूम लूं आंखें तेरी, बेचैन कर दूं मैं सब रातें तेरी, और लहू बन के तेरे जिस्म में समा जाऊं, लहू बन के तेरे जिस्म में समा जाऊं, बन जाऊं तेरा दिल और महसूस करूं सांसें तेरी। आदाब अर्ज़ है दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आयतुल्लाह आयत और आप देख रहे हैं उर्दू लवर्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में यूपीएससी उर्दू ऑप्शनल के सवालिया पर्चा का तज्जिया होगा। चलिए देखते हैं कि किस तरह के सवालात पूछे गए हैं। वैसे आप देखे हैं, लेकिन एक बार आप मेरे साथ देखिए। तो दोस्तों, यहाँ आ गए सवालिया पर्चा पे, और मैं आपको बता दूं कि ये 2021 का पर्चा है, बिल्कुल लेटेस्ट। तो ये देख सकते हैं आप, पेपर 1 है। और शुरू करने से पहले मैं ज़रा सा आपको बताऊं, और बल्कि आप जानते भी होंगे कि यूपीएससी और बीपीएससी दोनों के सवालात पूछने का तरीक़ा अलग अलग है। जहाँ पे कि स्टेट सिविल सर्विस ज़्यादातर फैक्चुअल तरीके से सवालात पूछते, यानी कि सीधे सीधे दो टोक अंदाज में एक होता है ना, सीधी सीधी बात कर रहे हैं, तो वो सीधे साधे सवालात पूछते हैं। कोई ज़्यादा उसमें घुमाना फिराना नहीं होता है, कोई मतलब आपको ज़्यादा दिमाग अप्लाई नहीं करना पड़ेगा सवाल को समझने में, ठीक है। लेकिन जब आप यूपीएससी का उर्दू ऑप्शनल का पर्चा आप देखते हैं या कि इम्तहान देते हैं, तो वहाँ पे जो उनका जो अंदाज होता है पूछने का, वो सीधी सीधी बात नहीं करेंगे आपसे, थोड़ा सा वो हल्का सा जो है, थोड़ा सा पॉइंट वाइज और थोड़ा सा अच्छे तरीके से, ये आप कहिए जरा सा लेवल से जो है वो सवालात आपसे करेंगे। और जो स्टेट सिविल सर्विस है वो सीधे सीधे बात करते हैं। तो अब चलिए कि देखिए कि इनके सवालात क्या हैं, क्योंकि आप कई बार बीपीएससी या के और स्टेट से आप कंपेयर करने ना लग जाएं यहाँ पे, क्योंकि ये इनका लेवल अलग होता है। ये यूपीएससी है, इसका लेवल ही अलग होता है। हर जगह पे आप पीटी में भी इम्तहान देते हैं तो आप देखते हैं ना, वहाँ जब तक आप अपना दिमाग और कॉमन सेंस अप्लाई नहीं करेंगे, आपका सवाल नहीं होगा वहाँ पे सॉल्व। लेकिन जब आप जाते हैं बीपीएससी में, और बीपीएससी का या दूसरे स्टेट सिविल सर्विस का, तो उसका बिल्कुल अलग होता है। यहाँ पे थोड़ा सा घुमा फिरा करके पूछता है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा घुमा फिरा करके। चलिए ये आप इंस्ट्रक्शन देख लीजिएगा, इंस्ट्रक्शन वैसा ही है। देखिए यहाँ पे है, बिल्कुल 2021 का है, लेटेस्ट है, सेक्शन ए है, ठीक है। देखिए सवाल क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि हस्ब झेल सवालों के जवाब लिखिए, ठीक है। हर सवाल का जवाब तकरीबन 150 अल्फाज पर मुश्तमिल होना चाहिए। कितने सवालात हैं, देखिए 1 2 3 4 5 करके सवाल है, ABC करके दिया हुआ है। देखिए ए नंबर में क्या कह रहा है, लिसानी एतबार से कदीम हिंद आरियाई ज़बानों की तकसीम की बुनियादें क्या हैं। ये एक अलग जुज हुआ सवाल का, कि पहले आप बताइए कि बुनियादी एतबार से किस तरह से जो है उसको तकसीम किया गया है। दूसरा देखिए, दूसरा टुकड़ा देखिए, इसके इर्तकाई मराहिल, देख रहे हैं इर्तकाई मराहिल, तो ये जो है किस तरह से डेवलप किया ये, है ना, तो उस पर आपको फोकस डालना है। तो हो गया। अब देखिए बी नंबर में अहदे वस्ता, इसको कुछ लोग जो ना वस्ती पढ़ देते हैं, वस्ती मत पढ़िए आप, ये वस्ता है, अहदे वस्ता, ठीक है। तो अहद वस्ता की हिंद आरियाई जबानों की दर्जा बंदी कीजिए, ठीक है। क्लासिफिकेशन आपको करना है, ये एक टुकड़ा हुआ सवाल का। देखिए और इसके अलावा क्या, अहम जबानों की निशानदही करते हुए अपने ख्यालात का इजहार मिसालों के साथ कीजिए, ठीक है। आपको एग्जाम्पल देके बताना है। नंबर सी चलिए, जदीद हिंद आरियाई जबानों में सौतियाती अख्तलाफात का जोग्राफियाई नजरिए से मिसालें देकर वजाहत कीजिए। तो सौतियाती आप जानते हैं, सौतियात क्या है, सौतियात में हम इसका जो वॉइस का मुताला करते हैं, आवाज का मुताला करते हैं हम, है ना। और जोग्राफियाई नजरिया यानी कि इसका क्या नजर, जोग्राफिया क्या था, मतलब कि कहाँ कहाँ जो है ये इख्तलाफ था, सौतियाती इख्तलाफ। तो थोड़ा सा जोग्राफियाई एतबार से मैप बना करके अगर आप दिखा दें तो ज़्यादा सही रहेगा। देखिए डी नंबर में सवाल कह रहा है कि हुरूफ तहज्जी के इर्तकाई मराहिल, हुरूफ तहज्जी जानते हैं, हुरूफ तहज्जी उसी को कहते हैं अल्फ़ाबेट को। तो हुरूफ तहज्जी के इर्तकाई मराहिल और मौजूदा दौर में मुरव्वजा दर्जा बंदी
بیان کیجیے. ٹھیک ہے, تو مروجہ مانی کہ جو رائج ہے, جو چلن میں ہے, تو وہ درجہ بندی, وہ مروجہ ہو گیا تو اس کی درجہ بندی کرنے کا رہا ہے. ٹھیک ہے, دیکھیے اب یہ ای نمبر کہ جدید ہند آریائی زبانوں کی درجہ بندی کرتے ہوئے, یعنی کہ کلاسیفیکیشن کرتے ہوئے, اس کے تہذیبی پہلو پر روشنی ڈالیے. تہذیبی پہلو, اس سے کیا تہذیبی پہلو, اس پر فوکس کریں گے جب ہم آنسر لکھیں گے اپنا. تو دیکھیے یہ 2 نمبر آ گیا. 2 نمبر کیا ہے, حسب ذیل سوال کے جواب لکھیے. یہاں بھی آپ کو سوال کے جواب لکھنا ہے. تو دیکھیے کہ اے نمبر, پروفیسر احتشام حسین نے جان بیم کی کتاب ہندوستانی لسانیات کا خاکہ کا ترجمہ کرتے ہوئے کن ارتقائی پہلوؤں پر زور دیا ہے. ٹھیک ہے, یہ سوال تھا. اب یہ دیکھیے, یہ ایک فورن کا یہ ہے, رائٹر ہے جان بیم, اس کی کتاب ہندوستانی لسانیات. یہ جان بیم جو ہے نا دوستو, یہ آپ دیکھیے گا, یہ جو ہے IAS آفیسر تھے برٹش انڈیا میں, اور وہ جو وائسرائے کیننگ بنے تھے, تو اسی کیننگ کے ٹائم میں یہ انڈین سول سروس میں آفیسر تھے برٹش انڈیا میں. تو اس کی کتاب ہندوستانی لسان سے کہہ رہا ہے کہ اس کا خاکہ کا جو ترجمہ کیا ہے, تو اس میں جو ہے کن پہلوؤں پر زور دیا ہے, تو وہ آپ کو دیکھنا پڑے گا. یہ آپ پڑھیں گے کیا ہے تو تبھی آپ کا یہ ہوگا. دیکھیں یہ بی نمبر, شمالی ہند میں مروجہ بولیاں اور اردو کی آپسی رشتوں اور اردو ارتقاء و فروغ میں ان کے اثرات پر مفصل بحث مثالوں کے ساتھ کیجیے. مفصل یعنی تفصیل سے مثالوں کے ساتھ آپ کو کرنا ہے کہ شمالی ہند میں مروجہ جو چلن میں بولیاں تھی, اس کے آپسی رشتوں اور اس کا جو ارتقاء ہوا, ڈیولپمنٹ ہوا, اس کا آپسی رشتہ بھی اور اس کا ڈیولپمنٹ پر جو ہے تفصیل سے بحث کرنا ہے, وہ بھی مثالوں کے ساتھ. دیکھیے سی نمبر دوستو, اردو زبان کے ارتقائی مراحل پر مختلف نظریات بالخصوص مسعود حسن خان اور شوکت سبزواری سے آپ کہاں تک متفق ہیں. متفق یعنی اتفاق رکھنا, ایگری کرنا, اور کیوں. اگر آپ متفق ہیں, ایگری کرتے ہیں, تو کیوں ایگری کرتے ہیں وہ بھی آپ کو لکھنا ہے. تو اردو زبان کے ارتقائی مراحل پر جو ہے, یہ آسان سوال ہے, یہ پڑھے بھی ہوں گے آپ, اس میں کوئی نہیں ہے. دیکھیے یہ 3 نمبر, حسب ذیل سوالوں کے جواب لکھیے. یہ نمبر دیکھیے, دکنی اردو کے ارتقاء میں صوفیاء کرام کے اقوال و ملفوظات کا خاص اثر رہا ہے. اس قول پر مثالیں دے کر اپنے خیالات کا اظہار کیے. تو یہ آپ کو تھوڑا دکنی اردو پڑھنا ہوگا. کچھ ایسے ہیں وہاں پہ صوفیاء کرام, شروع میں تو اردو زبان کو صوفیاء کرام نے ہی وہ کیا نا, تو آپ جانتے ہی ہوں گے اس چیز کو. دیکھیے بی نمبر, انسانی, اور ابھی صرف دوستو ایسے ہی پڑھ رہے ہیں, سوال کو نیچر کو دیکھ رہے ہیں کس طرح کے سوالات پوچھے گئے ہیں, کیونکہ ہمیں اپنا آنسر بھی اسی لیول کا تیار کرنا ہوگا جس طرح کے سوالات پوچھے جاتے ہیں اور پوچھے گئے ہیں. ٹھیک ہے, بی نمبر دیکھیے, لسانی اور تہذیبی اعتبار سے 2 چیزیں, ایک تو لسانی لنگوسٹک اور ایک تہذیبی کلچرل. تو لسانی اور تہذیبی اعتبار سے قلی قطب شاہ کی شاعری دکن میں اردو کے ارتقاء و فروغ کی تصویر ہے. یہ ایک اسٹیٹمنٹ ہے, کہہ رہا ہے مثالوں کے ساتھ بحث کیجیے اس پر. تو آپ کو جو ہے قلی قطب شاہ کے کچھ اشعار یاد رکھنے ہوں گے. تھوڑا ٹف ہوگا, مشکل ہوگا یاد کرنے میں, لیکن کیا کریے گا, مجبوری میں انسان سب کچھ کرتا ہے, تو یہ آپ کو کرنا پڑے گا. کم سے کم 2 اشعار آپ یاد رکھیے گا. اشعار دیں گے مزہ آئے گا, مارکس آئے گا. نہیں دیں گے اشعار, ایسے ہی آپ لکھیں گے تو تھوڑا سا کم مارکس دے گا. تو آپ جان لیجئے کم مارکس لینا ہے, زیادہ مارکس لینا ہے. دیکھیے سی نمبر, دکنی اردو اور شمالی ہند کی اردو کے مابین, یعنی کہ آپس میں لسانی. ٹھیک ہے, یہ ایک چیز ہو گئی لسانی, صرفی و نحوی اور صوتی فرق. دیکھیے 3 چیزیں یہاں پہ, ایک تو لسانی ہو گیا, صرفی و نحوی آپ جانتے ہوں گے, صرفیات کہتے ہیں جس میں ہم ورڈز کا اسٹڈی کرتے ہیں, ورڈز کا مطالعہ کرتے ہیں. نحویات کہتے ہیں جس میں ہم جو ہے پورے سینٹینس کا مطالعہ کرتے ہیں, اس میں نحویات آپ پڑھیے گا. اس پر الگ سے آپ کو پڑھنا پڑے گا. یہ تو آپ جو ہے اس میں فرق آپ لکھ دیجیے گا, کوئی اس میں یہ نہیں ہے. دیکھیے نمبر 4, حسب ذیل سوال کے جواب لکھیے. یہاں پہ دیکھیے اے نمبر کیا کہہ رہا ہے کہ سماجی اور ثقافتی عوامل کی روشنی میں اردو زبان کے ارتقاء پر روشنی ڈالیے. ٹھیک ہے, تو عوامل کا مطلب کیا ہوتا ہے, معاملہ ورڈ سنے ہوں گے, یا کہتے ہیں نا یار اس معاملے میں تمہاری کیا رائے ہے, اس معاملے پر بات کرو نا, ایسے بولتے ہیں ہم لوگ, بول چال میں استعمال کرتے ہیں. اس کا پلورل ہے عوامل.
تو دو چیز دیا ہوا ہے، سماجی اور ثقافتی. تو اس معاملے کی مطلب اس عوامل کی روشنی میں جو ہے اردو زبان کے ارتقاء پر آپ روشنی ڈالیے آرام سے، کوئی یہ نہیں ہے. اور دیکھیے بی نمبر، قواعدی، یہاں بھی ورڈ صوتی آیا ہے، سمجھ ہی گئے ہوں گے. قواعدی صوتی آہنگ کی روشنی میں، قواعدی بھی اور صوتی آہنگ کی روشنی میں اردو اور ہندی کے رشتوں پر اظہار خیال کیجیے. تو آدمی یہ کر دے گا، لکھ دے گا. سی نمبر دیکھیے، اردو صرف و نحو اور ذخیرہ الفاظ کی روشنی میں اردو زبان کی بنیادی خصوصیات بیان کیجیے. ٹھیک ہے، صرف و نحو سمجھ گئے اور ذخیرہ الفاظ، تو یہ دو چیز پہ فوکس کر کے آپ کو اپنا جواب لکھ دینا ہے. دیکھیے یہ بی نمبر، سیکشن بی آ گیا، یہاں سے سیکشن بی ہے. بی کا 5 نمبر سوال ہے، کیا کہہ رہا ہے؟ ایک منٹ، ہاں، کیا کہہ رہا ہے کہ حسب ذیل سوالوں کے جواب لکھیے. ٹھیک ہے، ہر سوال کا جواب تقریباً 150 الفاظ پر مشتمل ہونا چاہیے. یہ نمبر کیا پوچھ رہا ہے؟ اردو مرثیے کا آغاز دکن سے اور عروج اودھ میں ہوا. یہ ایک اسٹیٹمنٹ ہے، انورٹ کمام بند ہے. اس قول کی روشنی میں اپنے رائے کا اظہار کیجیے. بالکل آسان سوال ہے، اس میں کوئی یہ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ کچھ شعراء کے نام آپ کو یاد رکھنے ہوں گے. ایسے نہیں کہ ہوا میں بات کر لیے، وہاں پہ آپ کو لکھنا پڑے گا، شاعر کے اور کلام بھی دینا ہوگا. اچھا مارکس چاہتے ہیں تو دیکھیے بی نمبر، اردو غزل کے ارتقائی مراحل اور اس کی مقبولیت کے اسباب بیان کیجیے. بالکل آسان. دیکھیے آگے سی نمبر کہہ رہا ہے کہ بھائی اردو میں قصیدہ نگاری. یہاں میں رک کے میں ایک بات بتانا چاہوں گا دوستو، زیادہ مارکس لانا چاہتے ہیں نا تو زبان پر پکڑ بنائیے. زبان پر پکڑ، اگر ایک بار زبان پر پکڑ بن گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پوچھے وہ کہ ہم سے کیا سوال پوچھ رہا ہے، ہم لکھیں گے. دیکھیے سی نمبر، اردو میں قصیدہ نگاری. نوٹس کے پیچھے آپ نہیں جائیے کہ بھائی نوٹس لے لیے اس کو چھاپ دیں گے، یہ سب میں بس پاس کر جائیے گا. یہ جو آپ کہیے گا کہ بھائی بہت اچھا مارکس لے آئیں گے، تو یہ تو بھول ہی جائیے. اب اچھا مارکس لانے کے لیے آپ کو جو ہے زبان پہ پکڑ بنانی پڑے گی، اور زبان پہ پکڑ لکھنے سے ہوتا ہے. اردو میں قصیدہ نگاری فارسی قصیدہ گوئی کا تسلسل ہے، یعنی ایکسٹینشن ہے. ذوق اور غالب دونوں اس امر کی اہم مثال ہیں. وضاحت کیجیے. تو آپ لکھنے جانتے ہیں تو وضاحت کیجیے. اشعار دینا ہوگا آپ کو، قصیدہ کے کچھ اشعار یاد رہنے ہوں گے آپ کو. دیکھیے کہہ رہا ہے ڈی نمبر میں، ناول کا ارتقاء صنعتی انقلاب کے تحت ہوا. صنعتی انقلاب جانتے ہیں آپ، صنعت کہتے ہیں انڈسٹری کو، انڈسٹریلائزیشن وہ ہوا، صنعتی انقلاب اس کو کہتے ہیں. اس قول کی روشنی میں اپنے خیال کا اظہار کیجیے. تو یہ آپ کو لکھنا ہے. گزشتہ صدی میں، یعنی پچھلا صدی، گزشتہ صدی میں اردو ڈرامہ نگاری کی روشنی میں مشہور ڈرامہ نگاروں کی تخلیقات کا مختصر جائزہ پیش کیجیے. تو ٹھیک ہے، ڈرامہ نگاری کی تاریخ پڑھیے. نمبر 6 دیکھیے، حسب ذیل سوال کا جواب لکھیے. اے نمبر میں کیا کہہ رہا ہے کہ 1936 میں لکھنؤ میں ترقی پسند ادبی تحریک کی پہلی کانفرنس میں پریم چند کے خطبہ صدارت کے بنیادی پہلوؤں پر روشنی ڈالیے. یعنی کہ انہوں نے جو صدارتی خطبہ دیا تو اس خطبہ میں کس موضوع پر فوکس کیا گیا، تو وہ آپ کو لکھنا ہے یہاں پہ. دیکھیے بی نمبر، دہلی کالج کی علمی و ادبی خدمات بالخصوص سائنسی اردو ادب کا جائزہ پیش کیجیے. دیکھ رہے ہیں سوال کیا پوچھا گیا؟ سوال میں کہا گیا کہ بھائی دہلی کالج جو ہے، دہلی کالج نے سائنسی اردو ادب کے ڈیولپمنٹ میں کیا کام کیا ہے وہ بتائیے، یہ سوال ہے. دیکھیے سی نمبر، ترقی پسند ادبی تحریک میں منعکس مارکسی اثرات پر مضمون لکھیے. تو یہ منعکس یعنی کہ ترقی پسند ادبی تحریک میں جو منعکس مارکسی اثرات پر ہے مضمون لکھنے کا رہا ہے. تو منعکس کہتے ہیں جو نظر آتا ہو، صاف ستھرا جو نظر آتا ہو، اس میں جو بات کہی گئی ہے کہ ترقی پسند ادبی. تو یہاں پہ دوستوں ایکچولی کھانسی ہو گئی تھی، تو کھانسی ہو گئی تو میں نے وہاں سے بند کر کے دوبارہ شروع کیا ہے. تو یہ سمجھ ہی گئے کہ یہ جو ہے منعکس ہے اور نظر آنے والی چیز، صاف شفاف چیز، تو جو آپ کو نظر آتا ہے اس میں. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں دوستوں. دیکھیے 7 نمبر ہے، کہہ رہا ہے کہ حسب ذیل سوالوں کے جواب لکھیے. نمبر میں کیا کہہ رہا ہے کہ اردو میں شعری تنقید اور حالی کا مقدمہ شعر و شاعری، کتاب ہے جانتے ہی ہوں گے، ایک اہم ادبی معیار سازی کا آغاز ہے. بالکل ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو آپ نے اب اس کو ثابت کرنا ہے لکھ کر کے.
मौजू पर मिसाल के साथ तबसरा कीजिए। ठीक है, देखिए बी नंबर में, शिबली के तनकीदी उसूलों की रोशनी में तासुराती तनकीद पर इजहार ख्याल कीजिए। तासुराती तनकीद, अब जानते होंगे, पढ़े होंगे तनकीद तो तासुराती तनकीद ये तलाश करता है कि अदब जो है ऐसा होना चाहिए कि लोगों के दिलों पर असर करे। असर, तासुर से असर, तासुर। अब देखिए सी नंबर कह रहा है कि कलीमुद्दीन अहमद के बकौल गज़ल नीम वहशी सिनफ़ सुखन है। इसकी तनकीद निगारी पर, उनकी तनकीद निगारी पर नाकिदाना तबसरा कीजिए। नाकिदाना का मतलब हुआ है बिल्कुल नाकिद की तरह से आपको तनकरा ये करना है। नाकिद मतलब कि इसमें अगर कोई कमी लग रही है आपको तो वह भी लिखिए आप, तो ये हुआ नाकिदाना। देखिए 8 नंबर, हस्ब झेल सवालों के जवाब लिखिए। देखिए अभी कोविड-19 का पूछ दिया, क्योंकि ये आपकी जबान को देखना चाहता है ना, पकड़ है जबान पर या नहीं है, ये असल इनका मौजू, ये तीनों सवाल का यही मौजू है। क्या कह रहा है कि कोविड-19 की वबा और बदलते हुए समाजी रिश्ते, ठीक है, कि उन्वान पर एक मजमून लिखिए। बदलते हुए समाजी रिश्ते क्यों किया कहा गया, आप देखे होंगे जिसको कोविड हो जाता था उसको घर से उधर क्वारंटीन कर दिया कि भाई तुम अलग थलग रहो, तो ये समाजी रिश्ता बदल रहा है, बदल गया था उस वक्त, ऐसा था, तो इसीलिए यहाँ पे ये मौजूद दिया है। देखिए बी नंबर में क्या कह रहा है कि जदीद साइंसी इजादात फिक्र इंसानी का इर्तका है। बिल्कुल है इर्तका। इस उन्वान के तहत एक मजमून कलमबंद कीजिए। तो आप लिख सकते हैं, इसमें ये नहीं है कि नहीं लिख सकते हैं, लेकिन ऐसे राइटिंग के लिए आपको वो करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। वैसे भी आप जीएस की आप तैयारी करेंगे तो वहाँ पर तो हो ही जाता है ना, ऐसे राइटिंग सब हो जाता है, वहाँ पर इंसान तैयार वहीं होता है ना जीएस में। देखिए सी नंबर आखिरी सवाल है, ये क्या कह रहा है कि माँ कब, शायद आखिरी आगे भी है, नहीं और आगे नहीं। देखिए माँ कबल अज तक़सीम हिंद, माँ कबल अज तक़सीम हिंद, मतलब ये हुआ कि तक़सीम हिंद से पहले, अज कहते हैं से को, माँ कबल यानी कि वो चीज़ों को कबल हुआ हो, पहले वाक़ हो चुकी हो, तो माँ कबल अज तक़सीम हिंद, तक़सीम हिंद से पहले क्या उर्दू नावल निगारी में हिंदुस्तानी माशरा पर एक मजमून लिखिए कि हिंदुस्तानी नावलों में जो है किस तरह से माशरे को दिखाया जाता था, माशरे के किस पहलू को फोकस किया जाता था, और आज़ादी के बाद उसमें क्या तब्दीली आई। ये दो अलग अलग सवाल आपसे पूछ देंगे, कभी आज़ादी के बाद पूछ देंगे, इस तरह से पूछेंगे कि आज़ादी के बाद जो है हिंदुस्तानी नावलों में मौज़ूआती या कि माशराती एतबार से क्या क्या तब्दीलियाँ आई, रोशनी डालिए, बहस कीजिए। ऐसा भी सवाल पूछेगा वो, अभी नहीं पूछा लेकिन आने वाले दिनों में पूछेगा। तो चलिए दोस्तों ठीक है, अब इंशाल्लाह सेकंड पेपर पर बात करेंगे किसी दिन। अब फिर उसके बाद जो है हम लोग इसके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है कुछ चीज़ों को पढ़ेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, ताकि हमारा जो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो पाए। तो बेस क्लियर करना पड़ेगा, एक जो अंडरस्टैंडिंग होती है वो क्लियर करना पड़ेगा, जबान पर पकड़ तो बाद में बनेगी। चलिए दोस्तों ठीक है, आराम करिए, अल्लाह हाफिज़।